अस्सलाम वालेकुम। पहले मैं अपनी इस वीडियो का थंबनेल पढ़ता हूँ। मैंने लिखा है कि सियासतदान कहते हैं कि अफवाज बैरकों और बॉर्डरों पर रहें और किस किस को अपने अपने बॉर्डर और बैरक में रहना होगा। हालात का तकाजा है कि वो भी अपॉलिटिकल हों। नाज़रीन, इस वक्त हमारे इदारों के दरमियान मुज़ाकरात की अशद ज़रूरत है। यूँ एक दूसरे के सामने खड़े रहने और सारी एनर्जी एक दूसरे को नीचा दिखाने पर खर्च करेंगे तो अवाम और मुल्क का बहुत नुकसान होगा। किस किस को अपॉलिटिकल होना चाहिए, ये बहुत हसास मौजू है जो कि डिमांड करता है कि अपने ख़यालात का इज़हार इंतहाई एहतियात से सोच समझ कर मुनासिब अल्फाज में किया जाए। हमारा आइन हमें इजाज़त देता है कि हम आज़ादाना तौर पर अपने ख़यालात का इज़हार कर सकें, लेकिन ये कदगन भी लगाता है कि स्टेट को कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। नाज़रीन, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम आर्टिकल 19 जिसमें कि फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात की गई है उस पर तफसील से बात करेंगे। ज़्यादातर सियासतदान, मीडिया का कुछ हिस्सा और कुछ NGOs हर वक्त ये राग गलाते हैं कि अफवाज पाकिस्तान के सिविल मामलात में हिस्सा लेने की वजह से मुल्क के हालात ठीक नहीं हो रहे। असूली तौर पर मैं इस बात से इत्फाक करता हूँ और अफवाज पाकिस्तान भी अपॉलिटिकल होने का ऐलान कर चुकी हैं और वो अपॉलिटिकल होना भी चाहती हैं। नाज़रीन, लेकिन एक बड़ा अहम सवाल है, क्या सिर्फ अफवाज पाकिस्तान को अपॉलिटिकल होने से पाकिस्तान के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे या कुछ और इदारों को भी अपॉलिटिकल होना चाहिए? अफवाज पाकिस्तान का काम मुल्क की सरहदों की हिफाजत करना है, लेकिन इस बात की अशद ज़रूरत है कि तेज़ी से बदलती हुई दुनिया में सरहदों के कॉन्सेप्ट को रिविज़िट किया जाए। दूसरे दो इंस्टीट्यूशंस जिनका अपॉलिटिकल होना बहुत ज़रूरी है वो हैं अदलिया और सिविल इंतज़ामिया। इन तीन का तो अपॉलिटिकल होना ज़रूरी है। तीन यानी अफवाज पाकिस्तान, अदलिया और सिविल इंतज़ामिया। लेकिन सबसे ज़्यादा अहम ये है कि सियासतदान फेयर एंड जस्ट हों। मुल्क के मौजूदा हालात इस बात का तकाज़ा करते हैं कि इस पर बहस की जाए, गौर व खौस किया जाए। मुल्क के हालात, जियोग्राफिकल पोजीशन, खित्ते के हालात, अहम मुल्कों के साथ ताल्लुकात, तेज़ी से तब्दील होती हुई दुनिया का एनालिसिस करके सिंथेसाइज किया जाए कि कौन सा इदारा क्या काम करे और किस तरीके से करे। सरहदों की डायमेंशंस तब्दील होने के बाद अफवाज पाकिस्तान का क्या रोल होगा, वो सिविल मामलात में किस हद तक दखील हो सकती हैं। मेरी एक बात याद रखें, अगर सिविल हुकूमत यानी सियासतदान कॉम्पिटेंट हों, डिलीवर करें, करप्ट ना हो, तो वो डेफिनेटली सस्टेन कर सकते हैं। फ़िलहाल इन तीन इदारों यानी अदलिया, सिविल इंतज़ामिया और अफवाज पाकिस्तान की बात कर लेते हैं। जब हम कहते हैं कि अफवाज पाकिस्तान अपॉलिटिकल हो जाए, उस वक्त हमने मुख्तलिफ इदारों के लिए अलग-अलग स्टैंडर्ड्स बनाए होते हैं। फैक्ट्स की बात करूँगा। ज़रा गौर करें कि शाहरा रेशम बननी हो तो फ़ौज बनाए, ज़लज़ले आएँ, सैलाब आएँ तो इमदादी सरगर्मियाँ फ़ौज सर अंजाम दे। सियाचिन की बर्फ़पोश चोटियों पर अफवाज पाकिस्तान दुश्मन के सामने चट्टान की तरह डटी रहे और सियासतदान सिविल इंतज़ामिया के साथ मिलकर हुकूमत करें। यहाँ एक और सवाल है कि क्या सिविल इंतज़ामिया को अपॉलिटिकल नहीं होना चाहिए? क्या उन्हें पॉलिटिकल बॉसेस के बजाय अपने इदारों का लॉयल
نہیں ہونا چاہیے؟ کیا ہم دیکھنے سے قاصر ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز اپنے اپنے دور حکومت میں عوام کے ٹیکسوں کے پیسوں سے سول انتظامیہ کو کس طرح نوازتے ہیں، اور انتظامیہ اپنے پولیٹیکل باسز کے لیے ہر قسم کا غیر آئینی، غیر قانونی، حتیٰ کہ غیر اخلاقی کام سر انجام دیتی ہے؟ کروڑوں لوگوں نے سوشل میڈیا پر 25 مئی کے واقعات دیکھے۔ اسلام آباد میں خواتین اور بچوں کے ساتھ کیا ہوا؟ لاہور زمان پارک کے باہر سڑک کے کنارے کھڑی گاڑیوں کو باوردی پولیس والوں کو ڈنڈوں سے توڑتے ہوئے دیکھا گیا۔ پنجاب کے بے شمار گھروں میں چادر اور چاردیواری کا تقدس کس قانون کے تحت پامال کیا گیا؟ حالانکہ پولیس انہی لوگوں کی حفاظت کے لیے بنائی گئی ہے اور انہی لوگوں کے ٹیکسوں سے وہ تنخواہ اور دیگر مراحت لیتی ہے۔ آپ ڈسٹرکٹ انتظامیہ کو دیکھیں، وہ کس طرح ایم پی اوز کے تحت گرفتاریوں کے لیے احکامات جاری کرتے ہیں۔ کیا یہ پولیٹیکل ہیں؟ کیا عدلیہ کا کردار ایسا ہے کہ اس پہ انگلی نہ اٹھا سکیں؟ کب سے عدلیہ سیاسی فیصلے کر رہی ہے؟ کیا عدلیہ تمام لوگوں کے لیے ایک جیسی ہے؟ ورلڈ جسٹس پروجیکٹ رول آف انڈیکس 2022 کی رینکنگ دیکھیں۔ دنیا میں 140 ممالک میں سے ہماری جو نمبر ہے وہ 129واں یعنی 129 نمبر ہے۔ کیا عدلیہ مکمل اپولیٹیکل ہے؟ ہم ہر وقت لاٹھ لے کر فوج کے پیچھے کیوں پڑے رہتے ہیں؟ میرا کہنے کا مطلب ہرگز نہیں کہ افواج پاکستان کو سیاست میں دخل اندازی کرنی چاہیے یا اس کو اجازت ہونی چاہیے۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں عدلیہ اور سول انتظامیہ کو بھی اسی طرح کنڈیم کرنا چاہیے جس طرح کہ ہم افواج پاکستان کو کرتے ہیں۔ ناظرین، اصولی طور پر مقننہ کو مضبوط ترین ادارہ ہونا چاہیے، لیکن یہ اپنی پور پرفارمنس کی وجہ سے کمزور ترین ادارہ ہے۔ تفصیل میں جاؤں گا تو اپنا ہی سر شرم سے جھک جائے گا۔ اسمبلی جو کہ ایک قانون ساز ادارہ ہے، وہاں ممبرز ہنگامہ کرتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے نازیبا بلکہ انتہائی فحش الفاظ تک استعمال کرتے ہیں، خود بکتے ہیں اور دوسروں کے ضمیر خریدتے ہیں، عوام کو دھوکہ دیتے ہیں۔ دراصل مقننہ کی نفسیاتی پرابلمز بھی ہیں۔ یہ اپنی پرفارمنس پر بیس کرنے کی بجائے دوسروں کا سہارا ڈھونڈتے ہیں۔ یوں یہ سول انتظامیہ اور افواج پاکستان کو سیاست میں گھسیٹ لیتے ہیں اور ان کو یہ سرعام دعوت دیتے ہیں کہ آپ سیاست میں دخل اندازی کریں۔ مقننہ میں بیٹھے لوگ ملٹری اور سول انتظامیہ کو اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال کرتے ہیں۔ یہی لوگ میڈیا کے لوگوں کو ساتھ ملا کر ایک دوسرے کے خلاف نہ صرف پروپیگنڈا کرتے ہیں بلکہ نازیبا پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ مقننہ میں بیٹھے لوگوں نے اپنے میڈیا ہاؤسز تک بنا رکھے ہیں۔ اس سارے عمل کا نقصان عوام اور ملک کو ہوتا ہے۔ میرا سنتھیسس یہ ہے کہ تمام پلرز آف اسٹیٹ کو اپولیٹیکل ہونا چاہیے۔ مقننہ بھی آئین اور قانون کے مطابق کام کرے۔ سول انتظامیہ اور افواج پاکستان کسی سیاسی پارٹی کو سپورٹ نہ کریں۔ الیکشنز خواہ قومی اسمبلی کے ہوں، صوبائی اسمبلی کے ہوں، بلدیاتی ہوں یا سینٹ کے ہوں، یہ ادارے بالکل دخل اندازی نہ کریں۔ یہاں ایک اور سوال اٹھتا ہے، اگر ڈالرز جہازوں میں بھر بھر کے ملک سے باہر جا رہے ہوں، معاشی حالات غلط پالیسیوں اور کرپشن کی وجہ سے تنزلی کا شکار ہوں، تو فوج چپ کر کے بیٹھی رہے کہ یہ سول معاملہ ہے؟ ناظرین، آپ خود سوچیں اور بتائیں۔ فرض کریں کہ کوئی ادارہ، کوئی ملک ہمارے ملک کے اندر ایجنٹس بنا کر ہمیں نقصان پہنچائے، تو فوج کا کام ہے کہ وہ ایسی گھناؤنی کارروائیوں کو روکے جس سے ملک کو
نقصان نہ ہو۔ سو تمام اداروں کو اپنی لائلٹی وطن عزیز کے ساتھ رکھنا ہوگی اور اپنے دائرے میں رہ کر آئین اور قانون کے مطابق کام کرنا ہوگا۔ یہی اپولیٹیکل ہونے کی تشریح ہے۔ اس وقت جو ملک کے حالات ہیں ان کو درست سمت پر ڈالنے کے لیے عدلیہ، سول انتظامیہ اور افواج پاکستان تینوں کا پولیٹیکل ہونا بہت ضروری ہے۔ ناظرین، اگر آپ میری رائے کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں تو برائے مہربانی کمنٹ سیکشن میں آپ لکھیں، اور اگر نہیں اتفاق کرتے تو تب بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ اس پہ ہمیں بحث کرنا چاہیے۔